मोहतरम नाजरीन, मोहतरम नाजरीन व सामीन, मैं शाकिर शुजाबादी के दोहड़ों पर मुश्तमिल अगली वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मेरी अगली दो वीडियोस सस्सी पुन्नू के लाजवाल इश्क की दास्तान के इर्द गिर्द घूमती हैं। सस्सी पुन्नू दरअसल शाकिर शुजाबादी साईं के महबूब तरीन किरदार है और उनकी शायरी में सस्सी पुन्नू के बारे में बेहद कीमती अशआर, दोहड़े और अलमिये नजर आते हैं। सस्सी पुन्नू की तफसीली कहानी आप फेसबुक पर दिए गए लिंक पर पढ़ सकते हैं, जो मेरी सीरीज इश्क व मोहब्बत की 100 अजीम दास्तानों में दास्तान नंबर 21 के तौर पर शामिल है। कहानी का खुलासा यह है कि भंभोर कराची का पुराना नाम है। भंभोर, जहाँ भंभोर है, ठट्ठा से और कराची के दरमियान ये जगह है। तो कि भंभोर के बादशाह के यहाँ एक बेटी ने जन्म लिया, जिसके बारे में जोतशियों ने बताया कि ये बच्ची बड़ी होकर अपने इश्क की बदौलत ममलिकत की बदनामी और जिल्लत का बायस बने। लिहाजा बादशाह ने बच्ची को संदूक में बंद करके समंदर में बहा दिया। तो संदूक काफी दूर जाकर एक धोबी अत्ता के हाथ लग गया, जिसने उस बच्ची को सस्सी का नाम देकर बेटी बनाकर पाला। वो जब बड़ी हुई तो उसके हुस्न की शोहरत 4 दांगे आलम में फैल गई। दूर दूर के ममालिक में उसके हुस्न का चर्चा फैला। तो केच मकरान, यानी बलोचिस्तान का एक रियासत थी केच मकरान, वहां के शहजादा तक जब उसके हुस्न की शोहरत पहुंची तो वो कहानी तो बहुत लंबी है, मैं मुख्तसर करके आपको सुना रहा हूँ कि वो सस्सी को पाने के लिए आया और धोबी बन गया। उसके काफी अरसे बाद उसके भाई उसकी तलाश में जब निकले तो उन्होंने आखिर बड़ी मुश्किलात के बाद, बड़ी सोचों के बाद उसे ढूंढा। तो वो जनाब बंबोर में धोबी बन के कपड़े धो रहा था धोबी के साथ। खैर, उन्होंने पहले उसे बहलाने फुसलाने की और वापस ले जाने की कोशिश की। जब वो किसी तरह राजी ना हुआ तो वो उसकी शादी पर तैयार हो गए और उन्होंने सस्सी के साथ उसकी शादी पर आमादगी का इजहार किया। और जिस रात उनकी शादी थी उस रात उन्होंने, शादी तो हो गई, उस रात निकाह पढ़ा दिया गया, उनका जो भी सिलसिला था। तो रात को उन्होंने अपने भाई पुन्नू को, उसके भाइयों ने बहुत ज्यादा शराब पिलाई, नशावर चीज पिलाई, और जब वो बेहोश हुआ तो चुप करके सब जब सो गए तो उसे ऊंटों पर अगवा करके वो अपने साथ केच मकरान ले गए। सुबह सस्सी जब उठी, उसने देखा कि उसका खामन तो गायब है। तो फिर वो उसकी तलाश में भटकती भटकती, कहानी वही लंबी है लेकिन बहरहाल वो भटकती भटकती बलूचिस्तान पहुंची। उसे इतना तो पता था कि वो केच मकरान का शहजादा है, उधर ही गया होगा। तो वो बलूचिस्तान पहुंची, लेकिन वहां लसबेला के करीब वो एक हादसाती तौर पर रेत में दफन होकर मर गई। दूसरी तरफ पुन्नू भी जब होश में आया तो वो अपनी सस्सी की तलाश और आरजू में वहां से निकला केच मकरान से, और सहराओं को अबूर करता हुआ वो पैदल सहराओं में भटकता भटकता बिलाखिर उसी कब्र पर आन पहुंचा जो सस्सी की कब्र थी। और वो इत्तेफाक से वो कब्र फट गई और वो उसी कब्र में सस्सी के साथ दफन हो गया। ये तो थी कहानी का खुलासा। अब आते हैं हम कोई, मैं आपको 4-5 दोहड़े सुना देता हूँ। हैं तो बहुत सारे,
لیکن کچھ کہانی کو سننے کے لیے اور شاکر شجابادی کی شاعری کا لطف اٹھانے کے لیے آپ یہ دوہڑے ملاحظہ فرمائیں۔ تو اس سلسلے کا پہلا دوہڑا ہے: میں چادر داج دی تان ستی، کھلی اکھ تے چیتا رل گئے۔ بڑی پیاری شاعری۔ میں چادر داج دی تان ستی، کھلی اکھ تے چیتا رل گئے، میری سیج دے سجے پاسے کو دل خالی دیکھ تے ہل گئے۔ میں چادر داج دی تان ستی، کھلی اکھ تے چیتا رل گئے، میری سیج دے سجے پاسے کو دل خالی دیکھ تے ہل گئے۔ مسے چاندر وصال دا چڑھیا جڑا ہجر فراق وچ ڈھل گئے۔ مسے چاندر وصال دا چڑھیا جڑا ہجر فراق وچ ڈھل گئے، شک پوندے شاکر چھوڑ میں کو او ولدا کیچ دو ول گئے۔ شک پوندے شاکر چھوڑ میں کو او ولدا کیچ دو ول گئے۔ میں چادر داج دی تان ستی، کھلی اکھ تے چیتا رل گئے، میری سیج دے سجے پاسے کو دل میری سیج دے سجے پاسے کو دل خالی دیکھتے ہل گئے۔ مسے چاندر وصال دا چڑھیا جڑا ہجر فراق وچ ڈھل گئے، شک پوندے شاکر چھوڑ میں کو او ولدا کیچ دو ول گئے۔ مفہوم اس کا یہ ہے کہ یعنی شادی کی رات میں جب ہم سونے لگے پپنو اور میں، تو میں نے وہ میرے جہیز کی جو چادر تھی وہ میں نے اپنے اوپر تان لی اور سو گئی۔ صبح جب میری آنکھ کھلی تو میں نے دیکھا کہ میری بستر کا جو دائیں طرف جہاں پنو سویا ہوا تھا وہ تو خالی ہے، وہاں پنو نہیں سویا ہوا۔ وہ خالی جگہ دیکھ کر میرا دماغ ہل گیا۔ چاند ہی غائب ہو چکا تھا اور ہجر فراق کی یعنی سیاہی شروع ہو چکی تھی۔ تو سچی اپنے آپ سے کہہ رہی ہے کہ مجھے شک پڑتا ہے کہ وہ مجھے چھوڑ کے چلا گیا ہے، بے وفائی کر گیا ہے۔ اسے تو یہ ساری بات پتہ نہیں تھی کہ وہ تو اس کے بھائی اس کو اغوا کر کے لے گئے۔ اس نے یہی سوچا کہ شاید وہ کیچ واپس چلا گیا۔ آگے جناب وہ اس کی تلاش میں کافی عرصہ انتظار کرتی رہی کہ وہ واپس آ جائے۔ جب وہ نہیں واپس آیا تو آخر اس نے فیصلہ کیا، سسی نے، کہ وہ اس کی تلاش میں بمبور سے نکلے گی، یعنی ٹھٹھا کراچی سے یا وہاں سے نکلے گی اور بلوچستان جائے گی اور کیچ مکران جا کر وہ اس کو ڈھونڈے گی۔ تو وہ وہاں سے جب نکلنے لگی صحراؤں میں تو اس نے اپنی سکھیوں سے کہا، سہیلیوں سے، منگوڑی دعا مل خان پوے، میں جاگے آن بلیسا۔ یہ دوسرا دعا ہے اسی سلسلے میں۔ منگوڑی دعا مل خان پوے، میں جاگے آن بلیسا، جڈا خان کو واپس گھینا سا، پیچھے گاڑھا آ چھڑوے سا۔ منگوڑی دعا مل خان پوے، میں جاگے آن بلیسا، جڈا خان کو واپس گھینا سا، پیچھے گاڑھا آ چھڑوے سا۔ ای شہر دے ہر ایک بندے دا منہ میٹھا آ کروے سا، ای شہر دے ہر ایک بندے دا منہ میٹھا آ کروے سا، ہائی خبر نہ شاکر سسی کو ونج ریت دی سیج مڑے سا۔ ای شہر دے ہر ایک بندے دا منہ میٹھا آ کروے سا، ہائی خبر نہ شاکر سسی کو ونج ریت دی سیج مڑے سا۔ ایک بار پھر سن لیجئے دوڑا: منگوڑی دعا مل خان پوے، میں جاگے آن بلے سا، جڈا خان کو واپس گھن آساں، پیچھے گاڑھا آ کھلوے سا، پیچھے گاڑھا آ چھڑوے سا۔ ای شہر دے ہر ایک بندے دا منہ میٹھا آ کروے سا، ہائی خبر نہ شاکر سسی کو ونج ریت دی سیج مڑے سا۔ اس میں سسی اپنی سہیلیوں سے کہہ رہی ہے کہ دعا مانگو کہ میں جا رہی ہوں کیچ مکران کی طرف اپنے پنو کو ڈھونڈنے، تو اگر جب میں واپس آؤں گی
تو میں آ کر جشن مناؤں جا کے بٹھاؤں گی. یعنی جیسے وہ خوشیوں میں شادیوں کے موقع پر جاگے بٹھائے جاتے ہیں، لوگ جاگتے ہیں ساری ساری رات ناچتے گاتے ہیں، تو وہی وہ کہتی ہے کہ میں جاگے آن بلیسا، کہ میں آ کر بٹھاؤں گی، جاگے بٹھاؤں، جشن مناؤں گی. جب میں خان کو واپس لے آؤں گی تو پھر واپس آ کر یہ جو میرے ہاتھ میں گہنا، وہ جب شادی کے موقع پر دلہا اور دلہن ایک دوسرے کو گہنا پہناتے ہیں، تو وہ کہتی ہے کہ یہ گانا میں ابھی نہیں اتاروں گی، جب میں اس کو کیج سے واپس لے آؤں گی اور پھر یہاں پہنچوں گی تو پھر آ کر یہ میں گہنا اپنے ہاتھ سے اتروں اور آ کر اس شہر کے ہر آدمی کا منہ میٹھا کرواؤں گی. لیکن شاکر کہتا ہے شاکر اسے یہ خبر نہیں تھی کہ وہ کیچ مکران کے ریگستان میں جا رہی ہے، جہاں وہ اس کی سیج جو ہے وہ ریت کی قبر بنے گی اور وہ سیج میں یعنی سما جائے گی، وہ سیج پر سوئے گی، ریت کی قبر میں دفن ہو جائے گی. ہائی خبر نہ شاکر سسی کو وانج ریت دی سیج منے سا، کہ میں ریت میں جا کے دفن ہو جاؤں.